सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं तब्दीली और मैं हूं आपके साथ अमीर अब्बास। पाकिस्तान के सीनियर सहाफ़ी हैं हामिद मीर साहब, उन्होंने आसिफ अली जरदारी साहब का एक इंटरव्यू किया जो कि बाकायदा बाज़ाब्ता एक रस्मी इंटरव्यू था, 3 कैमरा शूट था, जिसके बाद एक ये बहस शुरू हुई कि क्या किसी मुलजिम को जिसके ऊपर फौजदारी इल्ज़ाम है, क्रिमिनल ऑफेंस का इल्ज़ाम है उसके ऊपर, क्योंकि करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग सिविल ऑफेंस में नहीं आती, ये क्रिमिनल ऑफेंस में आती है, फौजदारी इल्ज़ाम है, ये फौजदारी जुर्म है। तो क्या ऐसे शख्स को ग्लोरीफाई करने के लिए उसका 1 घंटे का इंटरव्यू करना ज़रूरी है? क्या उसको पूरी तरह से 1 घंटे का मौका दिया जाए कि वो अपना नैरेटिव बयान करे, वो अपने केस का दिफा करे अदालत से बाहर? क्या इससे अदालत को और तहकीकाती या तफ्तीशी इदारों को इन्फ्लुएंस करने का रास्ता पैदा नहीं हो सकता? ये एक बहस शुरू हुई है। दूसरी तरफ बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि नहीं, ये मुलजिम का हक है कि अगर कोई सहाफ़ी उससे गुफ्तगू कर रहा है या उसके केस के बारे में बात कर रहा है तो ये आज़ादी इजहार राय के तहत और फ्रीडम ऑफ प्रेस के तहत ये सहाफ़ी को भी हक हासिल है कि वो किसी मुलजिम से बात कर सके और मुलजिम को भी हक हासिल है। तो मैं चाहूँगा कि आपके सामने प्रोग्राम के आगाज़ में कुछ ऐसी मिसालें रखें दुनिया भर से जिन्होंने सहाफ़त ईजाद की, जिन्होंने सहाफ़त तरक्की पजीर ममालिक तक पहुँचाई, और आज पाकिस्तान समेत दुनिया के कई तरक्की पजीर ममालिक जो सहाफ़त प्रैक्टिस करते हैं, इसकी बहुत सारी इक़दार हम उन मुल्कों से लेते हैं। तो मैं आगाज़ में आपके सामने BBC, दुनिया का बहुत ही मोतबर, बहुत ही नामवर नशरियाती इदारा, उसकी पॉलिसी गाइडलाइंस से मैं प्रोग्राम का आगाज़ करना चाहूँगा। BBC की गाइडलाइंस के मुताबिक BBC अपने स्टाफ को बाखबर करते हुए कहता है कि किसी मुकदमे के गवाहान यानी विटनेसेस के इंटरव्यू से मुताल्लिक हमें इंतहाई मोहतात होने की ज़रूरत है। जब अदालती कार्रवाई चल रही हो तो मुकदमे के गवाहान का इंटरव्यू नहीं करना चाहिए। ये तो विटनेस की बात हो रही है, तो जो खुद मुल्जिम है, जो खुद एक्यूज्ड है, उसकी ग्लोरिफिकेशन कैसे हो सकती है? जब तक के केस का फैसला ना आ जाए, अगर किसी ऐसे इंटरव्यू की तजवीज़ सामने आए किसी पब्लिक इंटरेस्ट केस के सिलसिले में, तो उस पर प्रोग्राम लीगल एडवाइस और एडिटोरियल पॉलिसी बोर्ड से मुशावरत की जाए। अब मैं आपके सामने एक और मिसाल बरतानिया और सिंगापुर से दूंगा। ये मिंग, जो कि एक बरतानवी शहरी जिसे सिंगापुर में मुनशियात फरोशी के इल्ज़ाम में फरवरी 2018 में दूसरी बार गिरफ्तार किया गया था, उसे 20 साल की सजा सुना दी गई। बरतानिया के रोजनामा डेली मेल के सहाफ़ी स्टीफन राइट दोस्त के रूप में ये मिंग से जेल में मुलाकातें कर रहा था, लेकिन उसका मकसद उन मुलाकातों की आड़ में ये मिंग का इंटरव्यू करना और उसे डेली मेल में शाया करना था। सिंगापुर प्रिजन सर्विस ने हकीकत जानने पर डेली मेल के सहाफ़ी स्टीफन राइट पर पाबंदी आयद कर दी कि वो आइंदा ये मिंग से मुलाकातें नहीं कर सकता। यानी एक सहाफ़ी किसी मुलजिम को जिसके ऊपर इतना संगीन क्रिमिनल ऑफेंस का चार्ज है और उसे सजा भी हो चुकी है, उसकी ग्लोरिफिकेशन कैसे कर सकता है? अब मैं जरा आपके सामने एक मिसाल अमेरिका से देना चाहूंगा। अमेरिकी रियासत टेक्सास से ताल्लुक रखने वाली 26 साल खातून रियलिटी विनर पर 2016 में यह इल्जाम लगा कि उसने कुछ दस्तावेजात जो कि रूसी साइबर हमलों से मुताल्लिक थी, उन्हें लीक किया। उसने ये दस्तावेजात और मालूमात किसी ऑनलाइन इदारे को ईमेल के जरिए से भिजवाई। विनर अमरीकी एयरफोर्स के ड्रोन प्रोग्राम में मुलाजमत कर रही थी। उसे जुर्म साबित होने पर पहले 10 साल और बाद में प्ली बारगेन की सूरत में 5 साल की सजा सुनाई गई। अब अमरीकी नशरियाती इदारे CNN ने अमरीकी वफाकी जेल इंतजामिया से बार बार इजाजत तलब की। ये CNN खुद लिखता है कि हमने रिपीटेडली रिक्वेस्ट की कि हम विनर का इंटरव्यू करना चाहता है, लेकिन उन्हें इजाजत ना दी गई। CNN की टीम ने विनर की वालिदा विनर डेविस को साथ लिया और वो विनर से मुलाकात के लिए जेल पहुंचे, लेकिन CNN की टीम को जेल में जाने की भी इजाजत ना दी गई। CNN ने विनर से फोन पर इंटरव्यू करने की भी कोशिश की, लेकिन वो उसमें भी कामयाब ना हो सके। बाद में अमरीकी ब्यूरो ऑफ प्रिजन्स ने CNN की टीम से कहा कि जेल के वार्डन का फैसला हतमी है, जिसका हमें हर हाल में एहतराम करना होगा। विनर के इंटरव्यू की कोशिश CNN ने जारी रखी
اور پھر ایک ادارے رپورٹرز کمیٹی فار فریڈم آف دی پریس نے جیل کے وارڈن کو خط لکھا کہ ونر سے انٹرویو کی اجازت دی جائے، لیکن جیل حکام نے اس کے انٹرویو کی اجازت نہ دی۔ ایک طرف وہ صورتحال ہے، دوسری طرف پاکستان میں یہ جو بحث جاری ہے کہ کیا کسی ملزم کو، چاہے وہ کوئی آصف علی زرداری جیسا قداور ملزم ہے یا کوئی عام ایک لے مین ہے جو پاکستان کی 20 جیلوں کی سلاخوں کے پیچھے گل سڑ رہا ہے، یا وہ پاکستان کے سینکڑوں پولیس سٹیشنز کی حوالاتوں کے پیچھے، لاک اپس کے پیچھے گل سڑ رہا ہے، کیا پھر اس کو بھی حق ملنا چاہیے یا نہیں؟ میرے ساتھ جو معتبر شخصیات موجود ہیں، جنرل ریٹائرڈ اعجاز حسین اوان صاحب، سیاسی و دفاعی تجزیہ نگار ہیں اسلام آباد اسٹوڈیو میں، سر آپ کا بہت شکریہ۔ ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما اور ترجمان ہیں پنجاب حکومت کے شوکت بسرا صاحب، آپ کا بہت شکریہ۔ اور ہمیں جوائن کریں گی فرح خان صاحبہ، پاکستان مسلم لیگ نواز کی صوبائی سیکرٹری اطلاعات ہیں، اسلام آباد اسٹوڈیو میں ہوں گی ہمارے ساتھ کچھ ہی دیر میں۔ جنرل صاحب، سر آپ سے آغاز کرتا ہوں۔ حامد میر صاحب کے انٹرویو کے بعد آصف زرداری صاحب کا انٹرویو رک گیا، پورا چل نہیں سکا، اس پر یہ ایک بحث شروع ہو گئی کہ زرداری صاحب کا انٹرویو ان کا بھی حق ہے کہ وہ اپنی آواز پہنچا سکیں، اور ایک صحافی کا بھی حق ہے کہ وہ ان کی بات 1 گھنٹے تک جس طرح وہ چاہتے ہیں، ایک خطبہ دینا چاہتے ہیں، وہ قوم کو سنوا سکیں۔ دیکھیے، یہ ہمارے ملک میں یہ عجیب رواج ہے کہ آپ نے انٹرنیشنل ایگزامپلز کوٹ کر دی ہیں، اور آپ جس مہذب دنیا کی ہم مثال دیتے ہیں جہاں ہم فریڈم آف ایکسپریشن کی بات کرتے ہیں، وہاں کی ایگزامپلز آپ نے کوٹ کر دی ہیں، BBC کی بھی اور CNN کی بھی۔ ہمارے ملک میں انفارچونیٹلی یہ وتیرہ رہا ہے، اور ہماری چونکہ یہ نیو فاؤنڈ میڈیا ہے، تو اس میں ریسپانسبلٹی آتے آتے بہت زیادہ دیر ہو گئی ہے، کیونکہ ہم نے اس کو ریسپانسبل بنایا بھی نہیں ہے۔ 18 سال تو ویسے ابھی ہو گئے ہیں، That's what I'm saying، کہ اب تو جوان ہو چکا ہے، اتنا ینگ بھی نہیں ہے، لیکن حامد میر صاحب کو ان کا یہ ہمیشہ کوشش رہی ہے کہ ابھی دیکھیے انہوں نے اسامہ بن لادن کے پاس وہ پہنچ گئے جو دنیا کا سب سے موسٹ وانٹڈ پرسن کے پاس یہ پہنچ گئے۔ پھر جب ہم سوات میں جنگ لڑ رہے تھے تو اس وقت صوفی محمد اور فضل اللہ کے سپوکس پرسن کے انٹرویو کرنے کے لیے بھی یہ پہنچ جاتے تھے۔ اس کے بعد آپ منظور پشتین، جس دن GHQ میں بریفنگ ہو رہی تھی، اس دن آ کے انہوں نے کہا کہ جی ہمیں اس کو انٹرویو کرنے کی اجازت دی جائے، اور ہم اس کا ویو پوائنٹ قوم تک پہنچانا چاہتے ہیں۔ تو کرمنلز کو، وانٹڈ پرسنز کو، انڈر انویسٹیگیشن ملزمان کو گلوریفائی کرنا، یہ کہیں کی جرنلزم نہیں ہے، یہ ہے ملک میں دراڑیں پیدا کرنا، سیکیورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے ایک سچویشن کریٹ کرنا، اور اپنا ایک جو ریٹنگ ہے اس کو بڑھانے کے لیے اس طرح کے افراد کو گلوریفائی کرنا نہ ریسپانسبل جرنلزم ہے، اور نہ یہ کسی کے حقوق کی جو ہے وہ شناسائی ہو رہی ہے، نہ کسی کے حقوق کی پروٹیکشن ہو رہی ہے۔ یہ ایک سراسر انفیئر کانڈکٹ ہے جو میں سمجھتا ہوں اس پہ پابندی لگنی چاہیے، اور اس کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے کہ آپ منظور پشتین جو ملک کی سلامتی کے خلاف بات کر رہا ہے، جو کہتا ہے میں افغان تھا، افغان ہوں اور افغان رہوں گا، وہ پاکستان کی سلامتی کے خلاف نعرے لگا رہے ہیں، پاک فوج پر حملہ آور ہو رہے ہیں، لوگوں کو ساتھ لے کر چیک پوسٹ کے اوپر چڑھائی کر رہے ہیں۔ اگر ان لوگوں کو آپ گلوریفائی کرنا چاہتے ہو تو پھر یہ جرنلزم نہیں ہے، یہ کچھ ہو رہا ہے۔ شوکت صاحب، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جی آصف علی زرداری صاحب ابھی صرف ایک ملزم ہے، وہ مجرم نہیں ہے، تو ایک مجرم میں اور ایک ملزم میں فرق ہونا چاہیے۔ تو بہت سارے ریپسٹ بھی ایسے ہوں گے جو بھی صرف ملزم ہوں گے، جن کو سزائیں نہیں ہوں گی، بہت سارے ٹیررسٹ ایسے ہیں جو ملٹری کورٹس میں ٹرائل ہو رہے ہیں، جن کی سزائیں ابھی ہوئی نہیں ہے لیکن وہ انڈر ٹرائل ہے۔ پھر وہاں پہ بھی ہمیں میڈیا والوں کو اجازت دیں کہ ہم ملٹری کورٹس میں جا کے کیمرے لگائیں، سیٹ لگائیں، ریپسٹ کا بھی انٹرویو کریں، ماس کلرز کا بھی انٹرویو کریں، زینب کے قاتل اگر زندہ تھا تو اس کو بھی بٹھا کے انٹرویو کریں، پھر وہ بھی تو ملزم ہے۔ میرے پاس آپ نے بہت ویلڈ کویسچن اٹھائے ہیں، میں جنرل صاحب کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے دیکھیں، بات یہ ہے کہ یہاں پہلے اس کیس کے متعلق کی بات کر لیتے ہیں۔ آصف علی زرداری صاحب پروڈکشن آرڈر پہ نیشنل اسمبلی میں آتے ہیں، مینز بائی، میں بھی شعبے کے لحاظ سے وکیل ہوں، ہی واز انڈر کسٹڈی، پولیس ان کو لے کر آتی ہے، پروڈیوس کرتی ہے، اور ان کا کام کہاں پہ ہے؟ پارلیمنٹ کے اندر، کیونکہ قانون نے حق دیا ہوا ہے کہ جی جس کو پروڈکشن آرڈر جاری ہو جائیں آپ انڈر ٹرائل ملزم کو لے کے آ سکتے ہیں، وہ پارلیمنٹری پروسیس کے لیے آ سکتے ہیں، پارلیمنٹری انٹرویو پروسیس تو یہ ہے۔ اب میں آپ کو یعنی کہ اس کیس کو ذرا کریں نا، آپ نے بہت اچھی مثالیں دی، جنرل صاحب نے اس کو بہت آگے بڑھایا۔ اب اس کیس کے اندر ایک ملزم آتا ہے پارلیمنٹ کے اندر اپنی عوام کو ریپریزنٹ کرنے کے لیے، فنکشن کرنے کے لیے، اگر وہ ملزم
پارلیمنٹ سے باہر نکل کر اس ہاؤس کے اندر سے باہر نکل کر اگر انٹرویو دیتا ہے تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر پیمرا چیئرمین کے خلاف بھی، میں آپ کے پروگرام میں کہہ رہا ہوں، پیمرا چیئرمین کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے تھی کہ انہوں نے کیوں کارروائی نہیں کی. آپ کہتے ہیں کہ انٹرویو بند کر دیا. بھائی آپ نے جو مثالیں دی ہیں، کیوں کہتے ہیں کہ جی آج بھی قانون، میں بڑی معذرت کے ساتھ، حکومت ہماری ہے، آج بھی قانون ایک نہیں ہے. آج بھی امیر اور غریب کے لیے قوانین الگ ہیں، جس کے لیے پرائم منسٹر جنگ لڑ رہے ہیں اس سٹیٹس کو توڑنے کے لیے. اس لیے ہمیں آج مسائل کا سامنا ہو رہا ہے. اور جب سے حکومت میں آئے آپ دیکھ لیجئے انہوں نے مافیاز کو ہاتھ ڈالا ہوا ہے. یہاں پہ آپ اندازہ کیجئے کہ میاں نواز شریف کی میں مثال دیتا ہوں، وہ جیل میں پڑے ہیں، ہم نے بھی جیلیں کاٹی ہیں. میں بھی ایک اسمبلی کا ممبر رہا ہوں. ہمیں تو کہیں اے سی نہیں ملتا عدالت کے اندر، کہیں ہم سے گھر سے کھانا نہیں آنے دیا جاتا، کہیں ملاقاتوں کے بغیر جو دن فکس ہوتا ہے نہیں ہوتی ہیں. یہاں پر اگر ایک ملزم کا انٹرویو ایک نیشنل چینل ہے آپ وہاں پر آن ایئر کرتے ہیں، پہلے تو میں خود سمجھتا ہوں حامد میر صاحب بڑے صحافی ہیں، اور اس کے بعد بہت بڑا وہ چینل ہے. یہ کیا مقصد حاصل کرنا چاہتے تھے؟ مقصد یہ ہے کہ آپ عدالتوں کو پریشرائز کرنا چاہتے ہیں، آپ اپنے ملک کے نظام کو یہ میسیج دینا چاہتے ہیں کہ یہاں کوئی جنگل کا قانون ہے، یہاں پر کوئی قوانین نہیں ہے. سو میرا خیال ہے کہ وہاں پر پہلی بات تو فوری طور پر کارروائی ہونی چاہیے. میں آپ کے پروگرام میں بیٹھ کے کہہ رہا ہوں جیو کے خلاف کہ کس انداز میں ان کی ایڈمنسٹریشن نے یہ اجازت دی کہ ایک ملزم جو انڈر کسٹڈی ہے اس کا اپنے انٹرویو کس طرح چلایا. آپ دیکھیں نا روز آپ انٹرویو چلاتے ہیں کسی کی، آج تو میرے خیال میں 20 چینل ہیں یا 22 چینل ہیں، ہر چینل پہ ہر کسی کو آزادی ہے. لیکن بات یہاں پہ اور میں دیکھ رہا ہوں سوشل میڈیا پہ بھی کہ جی ظلم ہو گیا، بلیک آؤٹ. اور فکرہ کیا حامد میر صاحب نے کہا ہے بڑی معذرت کے ساتھ کہ وی آر ناٹ لیونگ ان اے فری کنٹری، کہ ہم ایک آزاد ملک میں نہیں رہ رہے ہیں. آج پاکستان کا میڈیا امیر عباس صرف زرداری صاحب کے انٹرویو پہ آزادی ختم ہو گئی. وہ ہفتے میں 4 دن پروگرام کرتے ہیں، جس موضوع پہ چاہتے ہیں بات کرتے ہیں، کوئی نہیں روکتا. امیر عباس نہیں، اس سے آگے چلیں. آج پاکستان کا میڈیا جتنا آزاد ہے تاریخ میں کبھی نہیں تھا، کبھی کوئی رکاوٹ نہیں ہے. میں پھر کہوں گا کہ یہاں پر پیمرا کو فی الفور ایکشن لینا چاہیے اور ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. ادروائز جیلوں سے تمام ملزمان کو یہ حق دے دیں. آپ نے جن کا نام لیا، دہشت گردوں کو بھی، ریپسٹ کو بھی، ڈکیٹوں کو بھی، چوروں کو بھی، کہ وہ آئیں اور لوٹ کر مار کرنے والوں کو بھی آئیں، آ کر امیر عباس کے سامنے بیٹھیں اور اپنا کیس بیان کریں کہ میرے ساتھ یہ ظلم ہو رہا ہے، زیادتی ہو رہی ہے. عدالتیں ختم کر دیں، بس میڈیا کے اوپر ٹرائل ہو، میڈیا پہ فیصلے ہوں، آپ بری ہو جائیں. ایک طرف ہم وکیل کو بٹھا لیتے ہیں، یعنی کہ یہ کتنا انفیئر ہے. اور یہاں پر میں رات کا سن رہا ہوں کتنا ظلم ہو گیا، زیادتی ہو گئی، ایک آن ایئر انٹرویو نہیں جانے دیا گیا. تو پھر تو میرے بھائی اگر آپ اس طرح کریں گے تو پاکستان میں کوئی قانون نہیں ہوگا. پہلے ہی میں پھر کہہ رہا ہوں کہ پرائم منسٹر جس بات کی جنگ لڑ رہے ہیں، جس مافیاز کے خلاف لڑ رہے ہیں، سٹیٹس کو کے خلاف لڑ رہے ہیں، یہی وہ چیزیں ہیں کہ یہاں پر دہشت گرد ہوں. جتنا بڑا کو عہدہ ہے کسی کے پاس، میں ایک فکرہ کہہ دوں، اگر آپ پرائم منسٹر ہیں، آپ صدر ہیں، آپ وزیر ہیں، آپ بیوروکریٹ ہیں، آپ کسی بھی ادارے، جتنا بڑا آدمی اس کے لیے کوئی قانون نہیں ہے، اس کے لیے کوئی لاز نہیں ہے. یعنی کہ آپ پرائم منسٹر بن جائیں، صدر بن جائیں، آپ ڈاکے ماریں، چوریاں ماریں، آپ منشیات کا کاروبار کریں، ہر استثناء حاصل ہے. فرح خان صاحبہ آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی مجھے آواز آ رہی ہے. تھینک یو. اچھا، اب آپ مسلم لیگ نون کی طرف سے ہیں، بسرا صاحب پی ٹی اے کی طرف سے ہیں، اسی طرح سے پیپلز پارٹی کے لوگ بھی آج سارے ٹاک شوز کے اندر جائیں گے، اپنی ان کی نمائندگی ہوگی. آپ کی پارٹی کے لوگ بھی تمام ٹاک شوز کے اندر ہوں گے، ان کی نمائندگی ہوگی. اگر کسی قسم کی میڈیا کے اوپر کوئی قید ہوتی کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا بائیک آؤٹ کرنا ہے تو آج آپ میرے شو میں نہ ہوتی ہیں اور آپ کی پارٹی کے لوگ ابھی 7 بجے سے لے کے رات 12 بجے تک کسی بھی شو میں نہ ہوتے. اس کا مطلب ہے کہ آپ لوگوں پر قید نہیں ہے یا کوئی قدغن نہیں ہے. سوال تو صرف یہ ہے کہ کیا صرف 2 یا 4 ایسی شخصیات آپ کی پارٹی سے ہوں، بسرا صاحب کی پارٹی سے ہوں، پیپلز پارٹی سے ہوں، کہ جو انڈر ٹرائل ہیں، انڈر انویسٹیگیشن ہیں. کیا ضروری ہے کہ جب تک ان کے انٹرویوز نہیں ہوں گے، ان کی گلوریفیکیشن نہیں ہوگی، آزادی صحافت یقینی نہیں بنائی جا سکے؟ بہت شکریہ. آئی ایم سوری کہ میں وقت پہ پہنچ نہیں پا رہی ہوں، میں اسٹک ہوں، لیکن مشکور ہوں کہ آپ میرا ٹیک لے رہے ہیں. ایسا ہے بات کی میں شروع کروں گی پیمرا سے کہ حامد میر صاحب کے اس بیان کے بعد یہ پیمرا کو مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں کہ ان کو اس پہ ایکشن لینا چاہیے. میں خود پیمرا کمپلین کے پیچھے ممبر رہ چکی ہوں. اس کے کوڈ آف کنڈکٹ میں بھی صاف واضح لکھا ہوا ہے کہ اگر کوئی ایسا بیان آتا ہے جو قومی سلامتی کے اگینسٹ ہو، جو فوج کو ملائن کر رہا ہو یا عدالت کے خلاف کوئی ایسی بات کہی جائے جس سے اس کے وقار پہ فرق پڑے تو پرامپٹ آپ ایکشن لیں. اگر ایسا کچھ نہیں ہے
तो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन हर एक को है। जरदारी साहब का ये बयान वो सदर रह चुके हैं एक बहुत बड़ी कौमी पार्टी के चेयर। अगर एक रिस्पॉन्सिबल सहाफी ये बात करता है, हमसे ज्यादा वो सहाफती इक़दार को समझता है, डेफिनेटली उनके कहने का मतलब ये है कि ये इंटरव्यू क्यों स्टॉप किया गया है। इस इंटरव्यू में ऐसे कुछ हकाइक थे जिससे डर लोगों में प्रिवेल कर रहा है, खौफ फैल रहा है। अच्छा, इस इंटरव्यू को sorry for चलाने में interruption. इस Sorry for इंटरव्यू को interruption. चलाने में ऐसा मसला क्या आ रहा था? एक सवाल आप, सॉरी फॉर जिससे इंटरप्शन, इतना बन गया है। एक सवाल ये है कि इंटरव्यू क्यों स्टॉप किया गया है, ये आपका सवाल बिल्कुल ठीक है, इस पर बात कर लेते हैं आगे। लेकिन आगाज में मैंने सवाल ये उठाया कि आखिर ऐसे इंटरव्यूज की जरूरत ही क्या है? हम किस किस्म के मॉरल वैल्यूज की तरवीज कर रहे हैं अपनी सोसाइटी के अंदर कि जिस पर भी इल्जाम हो, छोड़ दें जरदारी साहब को, कोई और मुलजिम हो जिसके ऊपर भी क्रिमिनल ऑफेंस हो, उसको ग्लोरीफाई करना चाहिए या नहीं? नहीं, ग्लोरीफाई तो मेरे ख्याल में ये किसी एंड से नहीं हो रहा है। इसमें तो सिर्फ ये बताने की कोशिश की गई है कि एक वक्त का सदर, एक बड़ी पार्टी का चेयरमैन जो है, उसका इंटरव्यू होने जा रहा था, उससे कुछ ऐसे एलिगेशंस लगे हैं जो कि मे भी देखें, अगर मुलजिम मुजरिम जो भी हो अदालत के सामने हो, अदालत भी उसे ये हक देती है कि आप अपने हक में सफाई दें। ये हक तो हर इंसान को है, ये हक तो हम किसी से ले नहीं सकते हैं। ये कोई मामूली आदमी का इंटरव्यू नहीं था। अगर आज नवाज शरीफ से जाके इंटरव्यू किया जा सकता है, इवन नैब को दोबारा इजाजत दी जा सकती है कि गाड़ियों वाले मामले में आप जाके उनसे पूछगछ करें, तो एक बीमार आदमी को, तो मेरे ख्याल में अगर जरदारी साहब इंटरव्यू देते हैं और वो ऑन एयर होता है, इसमें कोई मुजाहिदा नहीं है, टीवी चैनल तो नहीं है ना, किसी कौमी इदारे को डैमेज नहीं दे रहा। फराज साहब, नैब कोई टीवी चैनल तो नहीं है ना ही नैब के तफ्तीशी जो है वो मेरी तरह एंकर है। नैब तो एक तहकीकाती रियासती कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी है उसके पास, कि वो मुझे हमारे लिए काबिल एहतराम है। वो अपोजिशन ही की ईमा पे उनका जो चेयरमैन था वो बना था। अगर आपको याद हो, इल्जाम फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पे डाल दिया जाता है। बहरहाल ये जितने भी इदारे हैं, इनको अपनी हुदूद में रह के पाकिस्तान की सालमियत के लिए काम करना चाहिए, और ये जो सेपरेशन ऑफ पावर्स है इससे मुत्तफिक रहना चाहिए, इससे इसी तरह पाबंद रहना चाहिए। और मेरे ख्याल में कानून और आइन भी इसी की बात करता है। अगर एक इदारा दूसरे इदारे में इंटरफेयर करेगा तो यकीन जाने के हालात खराबी की तरफ जाएंगे। ठीक है। इसी चैनल पे एक इंटरव्यू देते हुए इसी आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा था कि चेयरमैन नैब की क्या मजाल है पे मेरे ऊपर मुकदमात बनाएं या मेरे खिलाफ केसेस रजिस्टर करें। देखिए, ये है जो मुल्क के इंसाफ के अदारे हैं, उनको अंडर प्रेशर लाने का एक तरीका है। अगर आज फिर वो ये बैठ के कहते कि नैब मेरे खिलाफ एक अनजस्टिफाइड कार्रवाई कर रही है, इंतकामी कार्रवाई जिसको कहा जाता है वो कर रही है, तो आप उस अंडर इन्वेस्टिगेशन केस को या उस अदारे को प्रेशराइज करने की कोशिश नहीं कर रहे कि आप एक बहुत बड़े चैनल के ऊपर बैठकर आप 5-7 करोड़ आदमियों के सामने बैठ के अपना केस प्रेजेंट कर रहे हैं, जिसका फोरम, ये बिल्कुल दुरुस्त कह रही हैं फराह खान, कि अदालत में उनको बयान देने का हक है, अपने आप को दिफा करने का हक है। लेकिन जो लीगल पॉइंट जैसे बसरा साहब ने कहा, जिसको वो मिस कर रही हैं कि क्या किसी भी मुलजिम को फॉर्मर प्रेसिडेंट होना एक अलग बात है, अभी वो अंडर इन्वेस्टिगेशन मुलजिम है। क्या आप एक मुलजिम को नेशनल हुकअप पे लाके, एक चैनल के ऊपर लाके, आप उनके ऊपर सवालात उन केसेस पे कर सकते हैं जिन पे सवालात अदालत के कटहरे में होने? तो क्या आप उस ट्रायल को दो जगह पे करना चाहते हैं, एक मीडिया पे और एक कोर्ट के अंदर करना चाहते हैं? तो ये कोर्ट की कार्रवाई को मुतासर करने की एक कोशिश है। मुझे लगता है कि उसी वजह से रोका गया। और जो बसरा साहब कह रहे हैं कि पैमरा हैज टू बिहेव रिस्पांसिबल, क्योंकि रेगुलेशन तो उसके मैं जज साहब की बात को आगे बढ़ा, मैं जो फराह खान की बात समझ पाया, जो मैंने आर्गूमेंट बिल्ड किया था कि जितना बड़ा कोई यहाँ पर ओहदेदार हो, खा वो प्राइम मिनिस्टर हो, सदर हो, वजीर हो, अगर वो चोर है, डाकू है, दहशतगर्द है, मनशियात का कारोबार करता है, वो उसके पीछे छुप जाए, उसके लिए कोई कानून नहीं। वो ये कह रही हैं कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान रहे, उनका हक है। इसका मतलब, अब वो फिर मैं कहूँ, मुलजम है, खा वो एक आसिफ अली जरदारी हो, तो खा वो अल्लाह देता हो जो जेल में पड़ा हुआ है, मुलजम अब इन द आइज ऑफ लॉ तो वो दोनों बराबर है। फिर इसीलिए तो इनको अब पाकिस्तान हजम नहीं हो रहा। इनके ज़माने में क्या होता था, मियाँ नवाज शरीफ अभी जिन लोगों पे इल्ज़ामात थे, लूट मार भी कर रहे थे, करप्शन भी कर रहे थे, कोई पूछने वाला नहीं था। अदालतें अगर पूछती थी, अदालतों पे हमलावर हो जाते थे।
آپ کے سامنے اسلام آباد میں کیا ہوا تھا. اسی طرح اگر عدالتیں حق میں فیصلہ دے دیں, حق اور سچ کی فتح ہے, حق میں فیصلے نہ دیں تو بغض کی ماری ہوئی ہیں, خلائی مخلوق فیصلے کرواتی ہے. امیر عباس, میں سمجھتا ہوں کہ 70 سال میں جو کام نہیں ہو سکے, یہ پاکستان, میں ایمانداری سے دل کے آپ کو بات کر رہا ہوں, میں بھی 20 سال پیپلز پارٹی میں رہا ہوں. ہمیں اس پاکستان کو سیدھا کرنا ہوگا. جو لوگ اپنے آپ کو ابو لا سمجھتے ہیں, جو اپنے آپ کو پاکستان سے بڑا سمجھتے ہیں, جو قانون سے بڑا سمجھتے ہیں, جب تک آپ قانون کے کٹہرے میں نہیں لے کر آئیں گے لوگوں کو, پاکستان آگے نہیں بڑھ سکتا. اور میں پھر کہوں, کہتے ہیں نا کفر کا نظام چل سکتا ہے, ظلم کا نظام. یہ ویسے آج رانا ثناء اللہ صاحب نے آپ لوگوں کے خلاف, رانا ثناء اللہ صاحب, اچھا میں ایک اور بتاؤں, آپ نے بات شروع کر دی, میں اس بعد میں چلے بات میں آئیے گا. یہ بھی کہا جا رہا ہے جنرل صاحب کہ سولت مرزا کا انٹرویو اگر چل سکتا ہے تو آصف زرداری کا کیوں نہیں چل سکتا. حالانکہ سولت مرزا کا دنیا کے کسی بھی صحافتی اصول یا تعریف کے تحت وہ ایک انٹرویو نہیں تھا, وہ ایک کنفیشنل سٹیٹمنٹ تھی جو کسی بھی انویسٹیگیٹو ادارے نے ویڈیو کنفیشن ریکارڈ کی اور اس کو ایز اٹ از 2, 5, 7 منٹ کی وہ تھی, وہ پلے ہوگی. وہ انٹرویو نہیں تھا, وہ کوئی کراس کویسچننگ نہیں تھی, اس کو موقع نہیں دیا گیا کہ اس کو گلوریفائی کیا جائے یا وہ اپنا ڈیفنس پیش کرے. وہ تو اعتراف جرم کر رہا تھا. اس کا زرداری صاحب سے سزا ہو جانے کے بعد سزا ہو جانے کے بعد کنوکٹڈ مجرم کا ایک اعترافی سٹیٹمنٹ تھا جس کو کیا گیا. اب اس کا مجھے لیگل نہیں پتا کہ لیگلی وہ اس کے اوپر پاکستان کا یا ملک کا قانون کیا کہتا ہے, لیکن ایک کنفیشن سٹیٹمنٹ جو آدمی سزا یافتہ ہے اور وہ ایگزیکیوٹ ہونے والا ہے, اس سے پہلے اگر اس کی کنفیشن آ رہی ہے اور اس نے اس کو نیگیٹ نہیں کیا, اس نے ایک کنفیشن سٹیٹمنٹ دی اور اس نے کہا یہ تھا وہ جرم کا بیک گراؤنڈ جس میں مجھے استعمال کیا گیا اس جرم کے لیے, وہ کیا گیا تھا. ابھی جو ہے نا, ایک تو بات یہ ہے کہ جب کوئی شخص انڈر ٹرائل آ جاتا ہے عدالت میں, اس پر ایک الزام لگ جاتا ہے اور وہ کورٹ کی پروسیڈنگ کو فیس کر رہا ہے, شروع ہو چکی ہیں یا انویسٹیگیشن شروع ہو چکی ہے, تو اس وقت اس کا سٹیٹس اس کے راستے میں رکاوٹ نہیں بنتا اور نہ بننا چاہیے. اگر آپ اس طرح کریں گے تو پھر جو اس سے پہلے جو کچھ اس ملک میں ہوتا رہا, پھر غریب کے لیے قانون الگ ہوگا اور رچ اینڈ ایفلوئنٹ اینڈ پاورفل کے لیے قانون الگ ہوگا. اگر رچ آدمی یا ایک پاورفل آدمی یا ایک پولیٹیکل شخصیت اپنا ٹرائل میڈیا کے ذریعے کرنا چاہتی ہے تو عام آدمی کے, ابھی دیکھیں کیا ہوا تھا, جو ابھی یہ پارلیمنٹیرین ہے بصر صاحب اور قانون بھی لاء کے اسٹوڈنٹ بھی ہیں, کوالیفائڈ لائر بھی ہیں, جب شہباز شریف صاحب کو یا ان لوگوں کو عدالت میں لایا گیا پروڈکشن آرڈر کے اوپر, تو پروڈکشن آرڈر میں آ کر انہوں نے صرف اس موضوع پر بحث کرنی ہے جس کے لیے پروڈکشن آرڈر ہے, لیکن انہوں نے 1.5 گھنٹے کی تقریر میں جو نیب کے ساتھ جو کچھ کیا اور ان سیلوں کے ساتھ جو کچھ بیانات دیے, انہوں نے نیب کا پورا 1.5 گھنٹہ ٹرائل کیا. اینڈ آئی واز امیزڈ ٹو سی, میں ایک سیاسی شخص نہیں ہوں لیکن میں ملک کو دیکھ رہا تھا کہ ہمارا اسپیکر نیشنل اسمبلی بیٹھا ہوا ہے, ایک ملزم جو انڈر ٹرائل ہے, انڈر انویسٹیگیشن ہے, پروڈکشن آرڈر پہ ایک نیشنل ایشو ڈیبیٹ کرنے آیا ہے اور وہ اس کے بقیے ادھیڑ رہا ہے اس احتساب کرنے والے ادارے کے, اور اسپیکر بیٹھا دیکھ رہے ہیں. امیر عباس بہت ویلڈ. میں ذرا فرح صاحبہ آواز آ رہی ہے آپ؟ جی جی مجھے اچھا, آپ نے کہا کہ جی وہ سابق صدر ہیں, اس میں کوئی شک نہیں وہ سابق صدر ہیں, لیکن سوال یہ ہے کہ کیا کوئی سابق صدر, سابق وزیر اعظم, سابق وزیر, وزیر اعلیٰ, گورنر, سابق چیف سیکرٹری, سابق آئی جی, کیا ان کو 7 خون معاف ہیں؟ کیا یہ قانون اس کا مطلب تو یہ حق, سوری, پریزیڈنٹ مشرف کو بھی یہ حق نہیں ہونا چاہیے کہ جب وہ انڈر ٹرائل ہیں کہ وہ آ جائیں چینل پہ بیٹھیں اور آ کر اپنے اس کیس کے مطابق آ کے ایک ٹی وی پروگرام کریں. یہ کسی کو حق نہیں ہونا چاہیے, چاہے کوئی. جی فرح صاحب, یہاں پہ تو کوئی بھی یہ نہیں کہہ رہا کہ ایک مطلب سبطین خان کو یا علیم خان کو چھوڑ دیں باقیوں کو پکڑ لیں, یہ تو بات ہو رہی ہے کہ کسی کو بھی حق نہیں ہونا چاہیے. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, یہاں 2 اینگلز اٹھ رہے ہیں اور ان 2 اینگلز میں طرح طرح کے سوال. ایک بات یہ ہو رہی ہے کہ آیا واقعی یہ مجرم ہے, ثابت ہو گیا ہے جو الزامات ان پہ لگے ہیں, ایک چیز. پھر تو ان کو بالکل حق نہیں ہونا چاہیے. میں کہہ رہی ہوں کہ وہ کوئی بھی ہو, صدر سے لے کر نیچے تک, پی ایم تک. دوسرا جو مدعا اٹھ رہا ہے, کیا یہ الزامات بنائے جا رہے ہیں جس کی ریسنٹ سزا ابھی رانا ثناء اللہ صاحب کو دی گئی ہے, یعنی یہ اپوزیشن کے لیے کوئی گیم بنائی گئی ہے کہ بس صرف انہی کو پکڑ دکڑ کریں, جو ووکل ہے, جو بات کرتا ہے, سچ بولتا ہے, جو حکومت کی پالیسیز کو کرٹیسائز کرتا ہے, جو ان کی نااہلیوں کو سامنے لاتا ہے, بس آپ نے ان سے قدغن لگانی ہے, ان کا گلا دبانا ہے, ان کو اندر کرنا ہے, ان کو انٹرویوز نشر نہیں کرنے. جس ٹریک کی چیزیں چل رہی ہے چلنے دیں, عوام کو حقائق کا پتہ نہیں چلنا چاہیے. ابھی
अभी मेरे भाई बसरा साहब, मैं इनकी बड़ी इज्जत करती हूँ, उन्होंने कहा कि क्या कोई वजीर, मुशीर, सदर, वजीर आजम, क्या ये मुबर्रा है, इनके लिए कुछ और कवानीन बन के आने चाहिए? बिल्कुल ऐसा नहीं है। हमारी जो नजरियाती लड़ाई है वो यही हो रही है कि जो गलत इंसान है उसके साथ वैसा ही सलूक होना चाहिए, लेकिन खुदारा पहले साबित तो हो जाने दें। साबित हुआ नहीं होता, मुकदमे चले नहीं होते, पहले पकड़ दकड़ हो जाती है, उसके बाद जाके इल्जाम ढूंढे जाते हैं कि अब क्या चीज इनके साथ नफी करें। ये तो बेइंसाफी है ना, इस तरह तो नहीं होना चाहिए। इंसाफ तो ये इंसाफ की डेफिनेशन ही नहीं है। डेफिनेशन तो पहले ये जान लें कि इंसाफ कहते किसको है, फिर उसके बाद साबित करें कि अब ये मुजरिम है, अब ये मुलजिम है। डायरेक्ट फतवा लगा देना कि ये तो मुजरिम हो गया, फिर तो फांसी तैयार है, फिर तो पकड़ना भी नहीं चाहिए, पकड़ के फौरन फांसी पे लटका देना चाहिए। पहले सबूत तो लाए। सही। एक ब्रेक लेते हैं। वैसे बसरा साहब की पार्टी ने वैसे कोई तब्दीली अभी तक लाई है या नहीं, लेकिन एक तब्दीली तहरीक इंसाफ ज़रूर ले आई है कि वो मुस्लिम लीग नून जिसने आसिफ अली जरदारी साहब को सड़कों पर घसीटना था, वो मुस्लिम लीग नून इतनी तब्दील हो गई है कि वो आसिफ अली जरदारी साहब की आज़ादी इज़हार राय की जंग लड़ रही है। एक ब्रेक के बाद ज़रा राना सनाउल्लाह साहब की गिरफ्तारी पर बात करें। ब्रेक के बाद खुश आमदेद। राना सनाउल्लाह साहब की गिरफ्तारी एक बहुत बड़ा सेटबैक है, ब्लो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए, और इस गिरफ्तारी को भी कंट्रोवर्शियल गिरफ्तारी कहा जा रहा है अपोजिशन की तरफ से। शहबाज शरीफ साहब ने क्या फरमाया है? आज मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप इकट्ठी बैठी, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, उन्होंने क्या फरमाया ज़रा ये दिखाएं। इमरान खान न्याजी का बदतरीन हिज़्ब मुखालिफ अफराद के ख़िलाफ़ बदतरीन जबर, जुल्म, ज़्यादती और नाइंसाफ़ी है। और आज राना सनाउल्लाह को इमरान खान न्याजी बदतरीन होशे अदकंडे इख्तियार करने पर तुल गए और उनको हेरोइन फरोश खुदा न खास्ता करार देने के लिए उनके खिलाफ झूठा इल्ज़ाम लगा दिया। अगर आप ये समझते हैं कि इससे हमारी आवाज़ दबा सकते हो तो बहुत बड़ी गलतफहमी है। राइट जी, शौकत बसरा साहब, बहुत जालिम हुकूमत है आपकी कि आपने राना सनाउल्लाह साहब पर एक झूठा मुकदमा कायम कर दिया। देखिए अमीर अब्बास, इसके ऊपर मैं कहता हूँ, मैं चूँकि खुद वकालत की है फौजदारी, होता यह है कि जब आप पकड़े गए, आपसे हीरोइन पकड़ी गई, आपके रिकवरी डाली और आपको जुडिशल भेज दिया, ठीक है। अब अगर ये कहते हैं कि झूठा मुकदमा है तो इसके लिए इनके पास तमाम फोरम मौजूद हैं। सबसे बड़ा फोरम कौन सा है? कोर्ट, अदालत ना। ये वही अदालत है। आपको याद होगा कि जब उन्होंने GIT बनाई थी तो दोनों भाइयों ने मोतीचूर के लड्डू खाए थे। ये वही अदालतें हैं जिनके ऊपर इन्हें कहा था हक और सच की फतह होती है जब इनके हक में फैसले आते हैं। अब इतना इनको घबराहट क्यों है कि अगर एक बंदा पकड़ा गया, पकड़ा जाने के बाद अब एक अदालत का मामला आ जाएगा, अदालत में अगर जाकर बेगुनाह साबित होता है तो फिर ये वहाँ से प्राइम मिनिस्टर इमरान खान कहाँ से आ गया? जिस तरह नैब इंडिपेंडेंट इदारा है, ANF भी एक इंडिपेंडेंट इदारा है। ये बहुत बड़ा ANF इंटीरियर मिनिस्ट्री के अंडर है, बिल्कुल इंटीरियर मिनिस्ट्री के अंडर है। लेकिन एक मुझे बताइए, उसको हेड एक सर्विंग मेजर जनरल कर रहे हैं। और दूसरी बात अमीर अब्बास, इतनी बड़ी मिकदार पकड़े जाना ये कोई मजाक नहीं है। 15 किलो। मैं फिर कहता हूँ इसके ऊपर अभी जो चीज़ें सामने मैं सुन रहा हूँ मीडिया में, कुछ जो चीज़ें आ रही हैं, अभी मेरे ख्याल में थोड़ा वक्त लगेगा, चीज़ें अनअर्थ होनी शुरू होंगी। लेकिन इसके ऊपर मैं एक और बात कहता हूँ, राना सनाउल्लाह, अल्लाह ताला जो है ना वो बड़ा मुसब्बिल इसबाब है। राना सनाउल्लाह मियाँ नवाज शरीफ और मियाँ शहबाज शरीफ से ज़्यादा वो गुनाहों का मुर्तकब हुआ है। वो गुनाह कबीरा हूँ, वो गुनाह सगीरा हूँ। मैं किस तरह कहता हूँ, खुद शौकत बसरा आपका विक्टिम बैठा है, मेरे ऊपर कातिलाना हमला हुआ था, मेरा PS शहीद हुआ, मैं अल्लाह को हाजिर नजर जान के कह रहा हूँ, उसमें ये पंजाब गवर्नमेंट, मियाँ शहबाज शरीफ, इतनी बड़ी बात आपके चैनल पे बैठ के कह रहा हूँ, मुझे अल्लाह ने बचा लिया। ये सब लोग मुलव्वस थे, तमाम के तमाम मुलजमान बेगुनाह कर दिए गए। अभी भी कैप्टन लियाकत SSP लगा हुआ है वहाँ पे, मेरे भावनगर में जिंदा है। उसे कहें आपके प्रोग्राम में आके मुझे बताए कि क्या कुछ नहीं किया था राना सनाउल्लाह और शहबाज शरीफ ने। आगे चलते हैं, मॉडल टाउन में क्या हुआ था? 15 लोग कत्ल हुए, 100 लोगों को गोलियां मारी गई। कमीशन ने रिपोर्ट दी राना सनाउल्लाह के खिलाफ, किसी ने हाथ नहीं लगाया। फैसलाबाद के अंदर आप चलें चौक घंटाघर में जाके, मैंने सुना है वहाँ पे अगर 15-20 लोगों ने एहतजाज किया तो मिठाइयाँ बहुत बांटी गई हैं। कहाँ पे बांटी गई हैं? कब्जा ग्रोहों की सरबराही मसूफ फरमाते थे, कल अदम तंजीमों के साथ कनेक्शन आपको नहीं पता इनके किन किन के साथ थे। सो जितने जराइम में अगर राना साहब अब तो अभी तो बारिश शुरू हुई है ना, क्योंकि मैं फिर कहता हूँ
یہ اللہ سے ڈرنا چاہیے. یہ اللہ صرف کی ان کی لاٹھی- چھت پہ کیوں برس رہی ہے نا, ان کی- وہ آپ کی چھت پہ بھی تو برسنی چاہیے نا. میں بتاتا ہوں اس کی وجہ کیا ہے. تحریک انصاف, میں پھر کہتا ہوں 70 سال تحریک انصاف کبھی حکومت میں نہیں رہی. تحریک انصاف 5 سال حکومت میں کہاں رہی؟ کے پی میں پی آر ٹی کا کیس نیب میں ٹرائل ہو رہا ہے. پنجاب میں علیم خان اگر گرفتار ہوئے ہیں تو یہ کوئی تحریک انصاف کی حکومت کے کیسز میں نہیں پکڑے گئے, پرانے ایشوز تھے وہ چل رہے تھے. سبطین خان پکڑے گئے 2002 کے معاملات. اچھا اگر وہ پکڑے جائیں تو پھر تو نیب ٹھیک ہے, پھر ادارے ٹھیک ہیں. اگر ان کا کوئی لوگ پکڑے جائیں, اچھا اب میاں نواز شریف صاحب کے متعلق باتیں کرتے تھے, عدالت نے سزا دی ہے نا, کیا کہا ہے ان کو کہ کرپٹ اور بددیانت ہے. وہاں پر کہاں نیب غلط ہے, وہاں ادارے ٹھیک ہیں. سو امیر عباس, میں یہ کہنا, میرا گزارش صرف یہ ہے کہ رانا ثناءاللہ صاحب پہ سیاست نہ کی جائے. اگر وہ بے گناہ, میں پھر کہہ رہا ہوں عدالتیں آزاد ہیں, میڈیا آزاد ہے. اگر ایک ملزم کے انٹرویو نشر ہو سکتے ہیں تو میاں شہباز شریف کو زیادہ کوشش اس بات کی کرنی چاہیے کہ یہاں شامل تفتیش خود ہو جائیں. پوری قیادت, اگر ان کا وہ صوبائی صدر تھا میاں شہباز شریف صاحب, نکلے نا, پوری پارٹی جائے, جا کر اے این ایف کے جو لوگ تفتیش کر رہے ہیں, تحقیق کر رہے ہیں, ان کے پاس بیٹھیں, جا کے کہیں ہمیں ثبوت دکھائیں, بجائے اس کے کہ عمران خان صاحب کے متعلق گفتگو کریں. عمران خان صاحب کا کیا لینا دینا؟ اور سننے میں یہ آ رہا ہے 8 مہینے سے انڈر آبزرویشن تھے یہ لوگ, رانا ثناءاللہ. رانا ثناءاللہ, اور جو کنیکٹڈ لوگ تھے وہ آلریڈی پکڑے جا چکے ہیں اور لنک سے لنک ملتا ہوا آگے بڑھا ہے. آج آپ کو پتہ ہے فیصل آباد میں کن کی گرفتاریاں ہوئی ہیں؟ 2 وہ ایم پی ایس جو ان کی آنکھ کے تارا تھا. چلیں آگے چلتے ہیں. شیر علی کون ہے؟ چودھری شیر علی. چودھری شیر علی, عابد شیر علی کے والد. وہ بہت کچھ کہتے رہے نہیں, ہیں رانا ثناءاللہ, صرف کچھ نہیں, قاتل کہتے ہیں. دیکھیں کسی کو کرپٹ کرنا, یہ کہنا کہ یہ بددیانت ہے, اور باتیں. انہوں نے قرآن پاک پہ ہاتھ رکھ کے یہ کہا تھا کہ 28 کا لفظ فگر دیا تھا کہ 28 قتلوں میں یہ بندہ ملوث ہے. ایک پولیس آفیسر بھاگا ہوا اس کا آج سوشل میڈیا پہ اس کا بیان اس کا بھی چل رہا ہے. سو پنجابی جی کہتے ہیں ات خدا دا ویر ہوندا ہے. آخر اللہ, میں پھر کہتا ہوں فرح صاحبہ, اللہ کا نظام جو ہے نا وہ بہت سخت. اللہ کی لاٹھی. فرح صاحبہ, یہ کیا وجہ ہے کہ جو بھی گرفتار ہوتا ہے, میں سیاستدانوں کی بات کر رہا ہوں, جو بھی گرفتار ہوتا ہے وہ جس بھی پارٹی کا ہو, وہ یہ کہتا ہے کہ میں نے تو کچھ غلط نہیں کیا. تو اگر کسی سیاستدان نے کچھ غلط نہیں کیا تو ہم کوئی آئین میں ایسی ترمیم کر دیتے ہیں کہ پاکستان میں کوئی سیاستدان کبھی غلط کر ہی نہیں سکتا. سیاستدان, پاکستانی سیاستدان جو ہے وہ معصوم عن الخطا ہے, اس سے کبھی کوئی خطا سرزد ہو ہی نہیں سکتی ہے. اگر اس ملک میں کبھی کسی سے خطا سرزد ہوگی تو وہ کوئی نہ کوئی نان پولیٹیکل فگر ہوگی, پالیٹیشین نہیں ہو سکتا. بسرا صاحب نے جتنی باتیں کی سارے جوابات اس کے اندر موجود تھے. مزے کی بات ہے کہ ان کو ساری خامیاں, دنیا کے سارے گناہ اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون میں نظر آ رہے ہیں اور اپوزیشن میں نظر آ رہے ہیں. انہی کا ایک بندہ جب کے پی کے سے اسی موٹر وے پہ جو نواز شریف کی بنائی ہوئی ہے بنی گالا جاتا ہے, وہاں کیا درآمد ہوتا ہے؟ شہد کی بوتلیں. رانا ثناءاللہ صاحب کا جو یہ کیس ہے, یہ تو انہوں نے کچھ لگ بھگ 6-7 مہینے پہلے ہی ریویل کر دیا تھا انہی حامد خان صاحب کے شو میں کہ مجھے تھریٹس مل رہے ہیں, مجھے ڈر خوف ہے, مجھے لوگ دبا رہے ہیں, ڈرا رہے ہیں کہ دیکھو بولنا بند کر دو, بہت زیادہ بولتے ہو. تو وہی بات ہو گئی کہ جو کھلا بولے گا, جو سچ بولے گا, جو اپنا قانونی حق استعمال کرے گا, اس کا گلا دبایا جائے گا. اور یہی کام آج کل پاکستان مسلم لیگ نون کر رہی ہے اور اسی کا گلا دبایا جا رہا ہے. بنی گالا میں ان کو کچھ نظر نہیں آ رہا. کیا ثبوت ہے کہ یہ گاڑی روکی گئی اور خود بریف کیس اور خود چیزیں خفیہ خانوں سے اپنی جیبوں سے پہلے ڈال کر بعد میں اعلان کر دیا گیا کہ جناب یہ تو گاڑی سے برآمد ہو گئی. یہ تو آپ نے ساری کہانی گیم میں لٹ دی آپ نے تو. دیکھیں, میں ایک پولیس والے کی بیٹی ہوں اور میں قانون کی ایک ادنا سی شاگرد ہوں. اس قسم کی چیزیں جو ہیں ہمارے سامنے روز مرہ کی بنیاد پہ آتی رہتی ہے. بسرا صاحب بھی غالباً پریکٹس کرتے رہے تو وہ بھی بخوبی واقف ہوں گے. تو یہ کہہ دینا, اور ان کی جو منسٹر صاحبہ ہیں مشیر اطلاعات کہتی ہے کہ انٹرنیشنل پیکٹنگ میں یہ چیز لپیٹی گئی تھی. امیر عباس صاحب, میں آپ سے سوال کرتی ہوں, ایک آدمی کو اتنے زمانوں ہے وہ چیخے جا رہا ہے, وہ ایسے فرح خان آپ کو عدالتوں پہ اعتماد ہے؟ چلیں پولیس کو چھوڑ دیتے ہیں. فرح خان ایک بات سنیے گا, فرح میری بات سنیے گا پلیز. آپ کو عدالتوں پہ اعتماد ہے؟ عدالتوں پہ اعتماد ہے آپ کو؟ بالکل جی, عدالتوں پہ ہمارا اتنا یقین ہے جتنا کہ پاکستان اس وقت موجود ہے اس پہ ہر پاکستانی کو یقین ہے. آپ کی گھبراہٹ اور پریشانی مجھے سمجھ نہیں آئی. ہمارا فخر ہے, ہمارا فخر ہے سر یہ. اچھا, میں بات کر رہی تھی
तो ये देखिए अब इन्होंने मेरे से बात बुला दी है। मैं फिर वहीं से शुरू करती हूँ कि इन्होंने ये तो रट्टा लगा हुआ है आप सब लोगों को। इंटरनेशनल उसकी पैकिंग हुई थी, कहाँ ये चीज देनी थी, और क्या कोई होशमंद इंसान इस तरह का सामान लेके घूमता है फिरता है? इन सारी चीजों का दर तो बनी गाला है। आसान मैंने बता दिया है। वहाँ जाइए आपको इतना मिलेगा कि मेरे ख्याल में पाकिस्तान के सारे कर्जे उतर जाएंगे। जनरल साहब ये तो नई बात होगी कि उनके ऊपर सामान डाला गया है उनकी गाड़ी में, ये मनशियात 15 किलो, और वहां से बरामदगी करवा दी गई। देखिए, जब भी कोई ऐसा पुलिस रेड हुआ है या ANF रेड हुआ है, तो जो भी मुलजिम होता है उस वक्त तक या जिसको कस्टडी में लिया जाता है, उसका पहला दिफा यही होता है कि मैं इनोसेंट था, पुलिस ने हथियार अपने पास से डाला है, ये मंशियात अपने पास से डाली गई हैं। तो ये कोई नई बात नहीं है, लेकिन बात ये है कि उनको ये हक पहुंचता है कि वो जाएं और ANF की कोर्ट में अपना दिफा करें। जो कुछ बरामद हुआ है उसका केमिकल एग्जामिनेशन भी होगा, और ये भी देखा जाएगा कि क्या वो वाकई मंशियात के जुमरे में आती भी हैं या नहीं आता, जो कुछ ये ले जा रहे थे। तो अगर केमिकल एग्जामिनर की रिपोर्ट भी आएगी, देखें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने शर्जील मेमन के रूम में भी एक रेड किया था, बिल्कुल, वहां से भी जो कुछ कंटेंट निकले थे स्कॉच की बोतल में, वो भी बाद में ऑलिव ऑयल बन गया था। तो ये तो हमारे मुल्क की तारीख में बनी गाला हो या वो हो, ये होता रहा है, कारनामे होते रहे, ये ऐसे कारनामे होते रहे। 3.5 ला दी जाए तो 11 साल में उनकी तफ्तीश नहीं होती। 12 मई में कत्ल हो जाए वाकयात कराची में, उनकी तफ्तीश साल नहीं होती। 12 साल हो गए, 12 साल हो गए। फिर मॉडल टाउन को पूरी हुकूमत में उसकी तफ्तीश आज तक नहीं हो सकी। मुर्तज़ा भुट्टो का कत्ल इस मुल्क में आज तक, ये ब्लाइंड मर्डर्स, ब्लाइंड वारदातें इस मुल्क में होती रही हैं। लेकिन जो इस वक्त खुशाइंद बात है, देखिए मैं जब भी कभी कोई बात हुई, एक आर्गुमेंट सुनने को आता था कि जी जिस दिन जनरल्स का एहतसाब हो गया, तब मानेंगे, किसी जज का एहतसाब हो गया, उस दिन हम कहेंगे कि अब मुल्क में इंसाफ की तवक्को की जा सकती है। आज आपके 2 जजेस घर बैठे हैं इसी सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल की वजह से, ठीक है, जस्टिस शौकत और जस्टिस फरक लाहौर के। वो सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल ने उनका एहतसाब करके उनको घर भेजा, एक ने रिजाइन कर दिया, एक को घर भेजा। जस्टिस ईजा का केस अभी इस वक्त सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल के सामने है। एक 3 स्टार जनरल उम्र कैद उसको हो चुकी है, एक ब्रिगेडियर को सजाए मौत हो चुकी है और उनका केस अंडर ट्रायल है, अभी अपील में है वो। तो कहने का मकसद ये है कि कोई अदारा कानून से बालातर नहीं है, कोई शख्स कानून से बालातर नहीं है, और कोई ऐसा, ये अगर आर्मी में ट्रायल हो रहे हैं, जुडिशरी में जजेस के ट्रायल हो रहे हैं, और मुल्क में ये जो साबका MNAs या साबका प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर हैं, अगर इनके ट्रायल हो रहे हैं, तो मैं एज अ सिटीजन ऑफ पाकिस्तान इस बात पे मुतमईन हूं कि मुझे पाकिस्तान बेहतर सिमत में जाता नजर आ रहा है। अनटचेबल्स जो हैं वो अब अनटचेबल्स जो हैं उनका एहतसाब हो रहा है, और कानून की जो बालादस्ती है या कानून की जो अमलदारी है वो मुझे होती हुई नजर आ रही है। वी हैव मेड अ वेरी गुड बिगिनिंग इन पाकिस्तान, एंड लेट्स होप कि इस मुल्क में कानून की अमलदारी और बढ़े, और हर तरह के, हर स्टेटस के मुलजिम का तहकीकात हो और उनका एहतसाब, और वो रूल ऑफ लॉ उस पर लागू होना चाहिए। नवाज शरीफ साहब के लिए जो घर से खाना मंगवाया जाता था कोट लखपत जेल में, उस पर आपने पाबंदी लगा दी है। अमीर अब्बास, मैं एक और तो ये भी हमारी हुकूमत गलत कर रही है, मैं आपके प्रोग्राम में बैठ के कह रहा हूँ, और इसके ऊपर मैं PM साहब को और CM साहब को कह चुका हूँ। अंडर प्रेशर क्यों है? इसलिए हैं कि जी मियाँ नवाज शरीफ बहुत बीमार हैं, दिल के अटैक हो रहे हैं, अगर ये फैसिलिटीज ना दी गई, अल्लाह ना करे उनकी जेल में डेथ हो जाएगी। पार्टी जो बयानिया दे रही है ना, वो तो पहले से तैयार कर रही है लोगों को। मेरी बात सुनिए। जेल मैनुअल्स, मैं खुद जेल काटी है 5-7 दफा, मैं सियासी कैदी रहा हूँ, ज़ियाउल हक की मैनुअल। फिर मैं कहूँगा मुजरम खा वो 3 दफा का वजीर आजम है, खा कोई रेपिस्ट है, खा दहशतगर्द है, खा डाकू है, खा कातिल है, वहां पर खाना घर से नहीं आ सकता, नंबर 1। नंबर 2, ये जरूर कानून में लिखा हुआ है कि जो एक्स पार्लियामेंटेरियंस हैं, जो जजेस हैं, जो ग्रेजुएट हैं, जो इनकम टैक्स अदा करते हैं, उनको B क्लास है। B क्लास में AC कहीं नहीं है, AC नहीं है। और अब मैं कहता हूँ ये पैसे उस वक्त मैंने प्राइम मिनिस्टर साहब को ये बात कही थी, मैंने कहा मुझे बताएं, उन्हें वो रायगढ़ में रहे, वो पार्क लेन में रहे, अजमेर रोड पे रहे, AC आपने दे दिया, खाने घर से आ रहे हैं,
करेले गोश्त और और जबरदस्त उनका मेन्यू है। अगर आप मेन्यू मुलाजा करें, क्या मुलजमों पहली बात फराह खान कमेंट करेंगी कि किसी दिल के जो मरीज होते हैं और जो किडनी के मरीज होते हैं उनका इतना ज़बरदस्त मेन्यू मैंने तो ज़िंदगी में पहली दफ़ा सुना है। सो मैं आपके प्रोग्राम में बैठ के कह रहा हूँ कि हुकूमत वक्त को फिल फॉर सरदार उस्मान बुज़दार साहब को उसका नोटिस लेना चाहिए। जेन मैनुअल्स की खिलाफ वर्जी हो रही है, उनका खाना भी बंद होना चाहिए और उनका एसी भी वापस ले लेना चाहिए। और इसके ऊपर खबर पर मैं ये दे दूं, इसके ऊपर काम हो रहा है। तमाम सहूलियात उनसे लेके बिल्कुल। और एक आम कैदी वाली इसकी सहूलियत। वजह आप बैठ के उस पे आप इतनी सहूलियात भी लें और फिर ये कहें कि हुकूमत वक्त हमारे से वक्त खत्म हो गया, वक्त खत्म हो गया। बहुत बहुत शुक्रिया फराह खान साहबा, शौकत बशर साहब और जर्नलिस्ट। आपसे मुलाकात होगी कल, देखते रहिएगा तब्दीली। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।